आजमाइश ये सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं, ये एक ऐसी हकीकत है जिससे कोई इंसान दुनिया में महफूज नहीं। ये मालदार को भी आजमाती है, गरीब को भी, आलिम को भी और जाहिर को भी। ये कभी माल छीन कर, कभी सेहत छीन कर और कभी अपनों को लेकर इंसान को अंदर से तोड़ देती है। कभी एक लम्हे में हंसता खिलता इंसान गम की इंतहा गहराइयों में जा गिरता है। एक माँ की गोद उजड़ जाती है, एक बाप का सहारा छिन जाता है। लेकिन ऐसे वक्त में कुछ लोग आम इंसान नहीं होते। उनका ईमान, उनका यकीन, उनका सब्र उन्हें आम लोगों से मुमताज़ कर देता है। यही सब्र अल्लाह ताला के मुकर्रब बंदों का हथियार होता है, जैसे कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, जिनका सब्र आज भी सब्र की महराज कहलाता है। जिनकी आजमाइशें ऐसी थी कि सुनने वाला भी रो दे, मगर वो नबी ज़बान पर शिकायत लाए बगैर सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहे। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का शुमार अल्लाह ताला के उन बरगज़ीदा नबियों में होता है जिन्हें ना सिर्फ नबूवत अता हुई बल्कि सब्र की ऐसी मिसाल बनाए गए कि क़यामत तक उनका नाम साबरीन के इमाम के तौर पर याद रखा जाएगा। आपका सिलसिला नस्ब हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम से मिलता है और वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद थे। यूँ हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से थे। अल्लाह ताला ने आपको ना सिर्फ रूहानी मकाम दिया बल्कि दुनियावी नेमतें भी बेहिसाब अता फरमाईं। आप इराक़ या बाज़ रिवायात के मुताबिक शाम के इलाके में रिहाइश पजीर थे। आपकी इज़्ज़त, शोहरत और दीनदारी पूरे इलाके में मशहूर थी। आपके पास ज़मीनें थीं, खेत खलियान थे, जानवरों के रेवड़ थे, खिदमत गुजार ग़ुलाम और नौकर थे और अल्लाह ताला ने आपको नेक, खूबसूरत, अतात गुजार औलाद से भी नवाजा था। आपकी ज़िंदगी में हर तरफ से नेमतों की बरसात थी, मगर उन सब के बावजूद आप गुरूर में मुब्तला ना हुए बल्कि हर लम्हा अल्लाह ताला की तरफ झुके रहते, शुक्र अदा करते और सजदे में गिर जाया करते। जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के घर के दरवाजे खुलते थे तो लोग हैरत से देखते सोने चांदी की चमक, जानवरों के रेवड़ और ग़ुलामों की कतारें। लेकिन साथ ही एक मंज़र और भी देखने को मिलता था, एक सादा, आजिज़, मुस्कुराता चेहरा जो अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों पर तकब्बुर नहीं बल्कि शुक्र करता था। ना लिबास में फ़ख्र, ना बातों में गुरूर, बल्कि हर वक्त अल्हम्दुलिल्लाह, हर वक्त सब कुछ तेरा है या रब। जब आपकी खेतों की पैदावार आती तो सबसे पहले गरीबों, यतीमों और बेवाओं का हिस्सा निकालते। यतीमों को घर बुला कर खिलाते, मुसाफिरों को पनाह देते, मोहताजों की इज्जत से मदद करते। और यही वजह थी कि लोग आपको सिर्फ दौलतमंद नहीं बल्कि अल्लाह वाला कहते थे। आपका सलूक देखकर लोग दीन की तरफ माइल होते, क्योंकि आपकी ज़िंदगी दावत इलाही का अमली नमूना थी। ऐसा लगता था कि दौलत हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के दरवाज़े पर झुकी हुई है, लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम सिर्फ अल्लाह ताला के सामने झुकते थे। एक दिन अल्लाह ताला ने अपने बरगज़ीदा बंदे को एक अजीम इम्तिहान में डालने का फ़ैसला किया। पहले जानवर मरने लगे, वही जानवर जिन्हें अय्यूब अलैहिस्सलाम बड़े प्यार से पालते थे। ऊँट, गाय, बकरियाँ सब बीमारियों या चोरी की नज़र हो गईं। फिर खेत खलियान जो कभी सरसब्ज थे सूखने लगे, ज़मीन ने अनाज उगलना छोड़ दिया, बारिशें बंद हो गईं, कहत साली हो गई। फिर खादिम और नौकर जो पहले खिदमत में पेश पेश रहते थे एक एक करके छोड़ गए। फिर वो घर जहाँ तस्बीह की सदाई गूंजती थी किसी हादसे का शिकार होकर जल गया। और फिर वो मालो दौलत जिसकी फरावानी थी, वो सोना, चांदी, अनाज और ज़ख़ीरा सब मिट्टी में मिल गया।
لیکن حضرت ایوب علیہ السلام نے کوئی شکایت نہیں کی، بس اتنا کہا یہ سب اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا تھا اور اسی نے واپس لے لیا، الحمدللہ۔ ایسا جملہ جس کے لیے لوہے کا کلیجہ درکار ہے، لیکن حضرت ایوب علیہ السلام کے دل میں ایمان فولاد سے زیادہ مضبوط تھا۔ پھر وہ لمحہ آیا جس سے بڑا کوئی غم، کوئی صدمہ، کوئی آزمائش ہو ہی نہیں سکتی۔ ایک ایک کر کے آپ کے 14 بیٹے اس دنیا سے چلے گئے، کبھی وبا میں، کبھی حادثے میں، کبھی کھانے کو کچھ نہ تھا، کبھی بیماری نے آ لیا۔ ذرا تصور کریں، ایک باپ جو اپنے بچوں کو کھیلتے، ہنستے، قرآن پڑھتے دیکھتا تھا، اب انہیں دفنا رہا ہے ایک ایک کر کے۔ 14 جنازے، 14 سفید کفن، 14 بار قبر پر ہاتھوں سے مٹی ڈالنا۔ دنیا کا کوئی باپ یہ منظر سہ نہیں سکتا، لیکن حضرت ایوب علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کچھ نہ کہا، بس سر جھکایا اور فرمایا، یا رب، تو نے دیا، تو نے واپس لے لیا، میں راضی ہوں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کے جسم کو آزمائش میں ڈالا۔ پہلے جلد پر داغ نکلے، پھر زخم بنے، پھر گوشت گلنے لگا، پھر ہاتھ پاؤں جواب دینے لگے، پھر بدن بدبو دینے لگا، لیکن آپ نے ایک لمحے کو بھی صبر کا دامن نہ چھوڑا۔ لوگوں نے دوری اختیار کر لی، کہا یہ شخص ضرور کسی گناہ کی سزا بھگت رہا ہے، لیکن وہ نبی تھے، معصوم تھے، نہ کوئی گناہ، نہ اللہ تعالیٰ سے شکایت۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش تھی، اور وہ جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے، گناہ گاروں کو نہیں بلکہ محبوبوں کو بھی۔ سب لوگ چھوڑ گئے، لیکن بیوی نے وفاداری نبھائی، دن رات تیمارداری کرتی، پانی بھرتی، کھانا پکاتی، جب کچھ نہ ہوتا تو باہر مزدوری کرتی، ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے، لیکن خادم بن کر شوہر کی خدمت کرتی۔ ایک دن بیوی نے نرمی سے کہا، اے اللہ کے نبی، کیوں نہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ آپ کو شفا دے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے مسکرا کر فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے 70 سال صحت دی اور ابھی بیماری کو 7 سال بھی نہیں ہوئے، کیا میں اللہ تعالیٰ سے شکایت کروں؟ یہ تھی ان کی رضا، یہ تھا ان کا توکل۔ جب بیماری بڑھتی گئی، لوگوں نے آپ کو گناہوں کی علامت سمجھا اور کہنے لگے، ایوب ناپاک ہے، اسے شہر سے باہر نکالو۔ یوں آپ کو ایک کھنڈر نما جھونپڑی میں رہنے پر مجبور کر دیا گیا۔ بیوی ساتھ رہی، لیکن کوئی قریب نہ آیا، مگر صبر، نہ اف، نہ آہ، نہ شکایت، صرف الحمدللہ، صبر کا پہاڑ۔ سالوں کی بیماری، غربت اور تنہائی، لیکن پھر ایک دن بہت عاجزی سے، بہت محبت سے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے رب، مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ یہ دعا شکایت نہیں تھی، یہ محبت بھری فریاد تھی، اور اللہ تعالیٰ نے فوراً قبول کر لی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اپنے پاؤں زمین پر مارو، وہاں سے چشمہ نکلے گا۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے زمین پر پاؤں مارا، چشمہ نکلا، پانی سے غسل کیا، زخم مٹ گئے، بدن ٹھیک ہو گیا۔ دوسرا چشمہ نکلا، پانی پیا، اندر کی بیماری بھی جاتی رہی۔ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ وہ سب کچھ لوٹا دیا جو ان سے لیا تھا، بلکہ زیادہ عطا کیا۔ پہلے سے زیادہ مال، پہلے سے زیادہ صحت، پہلے سے زیادہ خوبصورت اولاد۔ یہ ہے صبر کا انعام۔ قرآن پاک کہتا ہے، ہم نے اسے صابر پایا، کیا ہی بہترین بندہ تھا، بے شک وہ رجوع کرنے والا تھا۔ آج اگر ہمیں ذرا سی تکلیف آ جائے تو ہم شکوہ کرتے ہیں، زبان سے، دل سے اور عمل سے، لیکن حضرت ایوب علیہ السلام نے ہمیں سکھایا، صبر وہ خزانہ ہے جس کا بدلہ خود اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ آزمائش ایمان والوں پر بھی آتی ہے، لیکن اس میں رحمت چھپی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، لیکن ساتھ چھوڑتا نہیں۔ یہ تھی حضرت ایوب علیہ السلام کی کہانی۔
ایک ایسے نبی کی کہانی جس کا صبر آج بھی ہمیں جھنجھوڑ دیتا ہے۔ جب تم پر مصیبت آئے، جب زندگی تلخ ہو جائے، جب سب ساتھ چھوڑ دیں، تو حضرت ایوب علیہ السلام کو یاد کرنا، یاد رکھنا۔ صبر، دعا اور یقین، یہی کامیابی کی کنجی ہے۔ اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، لیکن پھر وہ اپنے بندے کو اتنی نعمتیں دیتا ہے کہ وہ حیران رہ جاتا ہے۔ بے شک، امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبائیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سے آپ آراستہ رہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔